صحیح بخاری میں حدیث ہے، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ باقی اصحاب کہتے ہیں کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں دعائے استخارہ اس طرح تعلیم کیا کرتے تھے جس طرح قرآن کی آیات، آپ ادا لگا لیں، اور ہمیں ہر اپنے دنیاوی معاملے میں مشورے کی طرف آپ علیہ السلام استخارے کی ترغیب دلایا کرتے تھے۔